بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله إقرارا لنعمته ولا إله إلا الله إخلاصا لوحدانيته. الحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له وليا من الذل وكبره تكبيرا. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين خاتم النبيين حبيبنا وحبيب إله رب العالمين أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وعلى آله الأطيبين الأطهرين الغر الميامين المحجبين الذين أصحب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. صلى الله عليك يا أبا عبد الله، صلى الله عليك يا ابن رسول الله، صلى الله عليك يا غريب يا مظلوم كربلاء. يا ليتنا يا ليتنا كنا معكم سيدي فنفوز فوزا عظيما. لعن الله الظالمين لكم من الأولين والآخرين من أول يوم ظلمهم إلى لقاء يوم الدين. خرج الحسين من المدينة خائفا كخروج موسى خائفا يتكتم وقد انجلى عن مكة وهو ابنها وبه تشرفت الحتيم وزمزم لم يدر أين يريح بطن ركابه وكأنما المعرى عليه محرم. يا أبا عبد الله يا ابن رسول الله آٹھ محرم ہے، شب آٹھی محرم کی سات کا دن ہے. یقیناً جس طرح سے آپ معصوم بچوں کے ساتھ اس مقدس جلوس میں شرکت کے لیے آئے ہیں، اور آپ جانتے ہیں کہ ہر مجلس میں بچپنے سے اب تک آپ سنتے آئے ہیں کہ جس جلوس میں آپ شرکت کے لیے آئے ہیں اس جلوس میں خود اس جلوس کی وارث موجود ہیں. اس لیے کہ جہاں حسین پر دو آنسو نکلتے ہیں وہاں مادر حسین موجود ہے. ارباب رضا چونکہ سات محرم میں میں صرف پانچ منٹ مصائب آپ کی خدمت میں مصائب عرض کروں گا مجلس کے لیے، قبلہ اور فرد مسوی یہاں موجود ہیں اور دوسرے علماء بھی ماشاءاللہ سے موجود ہیں، قبلہ جو کلکتہ سے تشریف لائے ہیں، قبلہ کعبہ موجود ہیں، انشاءاللہ وہ تفصیل سے مجلس پڑھیں گے. تبرک کے لیے میں تو چونکہ میرے ٹانگوں میں تکلیف کی وجہ سے نہیں آ سکتا تھا، مگر ناممکن ہے کہ زلجنا کی زیارت نہ ہو، اور میں صرف دو جملے زلجنا ہی کی عظمت و اہمیت کے بارے میں. بعض اوقات ہم ان چیزوں کو سطحی طور پر دیکھتے ہیں، عام طور پر دیکھنے والے بھی باہر کے دیکھنے والے بھی یہی سمجھتے ہیں. جیسا کہ میں نے کئی دفعہ عرض کیا، بہت سے اصحاب پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے باوجود اس کے کہ سرور کائنات کے ساتھ ہوتے ہوئے یہ نہیں سمجھ پائے مکے سے مدینے تک اور سرور کائنات کی رحلت تک یہ نہیں سمجھ پائے کہ یہ حجر اسود اس کی عظمت اس کی جلالت کیا ہے. سرور کائنات کی وفات کے بعد ایک بہت بڑے شخص نے کہا کہ حجر اسود سے خطاب کرتے ہوئے، میں جانتا ہوں کہ تو پتھر ہے، نہ تو نفع دے سکتا ہے نہ نقصان، مگر چونکہ پیغمبر خدا نے چوما ہے میں اس لیے چومتا ہوں. مولا کائنات اس وقت وہیں پر موجود تھے. حضرت نے فرمایا
اے فلان یہ نہ کہہ دے, اس پتھر سے یہ نہ کہہ دے کہ تو پتھر ہے, نہ تو سنتا ہے نہ تو سوچتا ہے اور نہ تو نفع دے سکتا ہے نہ نقصان, یہ نہ کہہ دے. ریاض النظرات محب تبری کی کتاب جہاں سے روایت عرض کرو, یہ نہ کہہ دے. کہا کیوں؟ کیوں یا علی؟ حضرت نے فرمایا ابھی ابھی اسی پتھر سے خطاب کرتے ہوئے تو نے کیا کہا, لق فاشهد عند الله لقد اديت الامانه, اے حجر اسود گواہی دیجئے گا بارگاہ الہی میں میں نے امانت ادا کی. کیا تو نے کہا نہیں کہا چکی ہے حجر اسود کے جب قریب پہنچتے ہیں تو یہ کہنا پڑتا ہے؟ تو کہا میں نے کہا تھا جب یہ پتھر ہے نہ یہ سنتا نہ یہ سوچتا تو آپ نے پتھر سے یہ کہا کیسے؟ چونکہ دیکھنے میں پتھر ہے, یہ گواہ ہے, کائنات انسانیت کا گواہ ہے. تو اسی طرح سے جب وہ پتھر ہے نظر میں, پتھر نظر آتا ہے اور سوچنے والا یہی سمجھتا ہے پتھر ہے, وہ میرا آپ کا قیامت کے دن بلینز اور ٹریلینز حاجیوں کا گواہ ہے, انبیاء کی نبوتوں کا, ائمہ کی امامتوں کا, اولیاء کی ولایت کا گواہ ہے. پتھر ہوتے ہوئے گھوڑا حیوان ہے, جمادات میں سے نہیں ہے. اس کی حساسیت اور خاص طور سے سورہ مبارکہ والعادیات کی تفسیر میں, سورہ مبارکہ والعادیات کی تفسیر بہت بڑے ایک مرجع نے تفسیر لکھی ہے. والعادیات یعنی عادیات کے معنی میدان جنگ میں دوڑائے جانے والے گھوڑے. آخر کیوں خدا اند عالم گھوڑوں کے ٹاپو کی قسم کھا رہا؟ حیوان ہے, اگر اس کی کوئی اہمیت تو یہ کسی اہم چیز کی قسم کھائی جاتی ہے, کسی معمولی چیز کی خدا قسم نہیں کھائے گا. خدا نے اگر قسم کھائی تو وہ شمس و ضحاہا والقمر اذا تلاہا والنہار اذا جلاہا واللیل اذا یغشاہا والسماء وما بناہا. وہ خدا جہاں سورج کی قسم کھاتا ہے وہاں زلجنا کے ٹاپو کی قسم کھاتا ہے, وہاں زلجنا کے قدموں کی قسم کھاتا ہے, وہاں زلجنا کے قدموں سے نکلنے والی چنگاریوں کی قسم کھاتا ہے. اور پوری سورہ ہے سورہ والعادیات, آخر کسی خاص گھوڑے کی قسم کھا رہا ہے یا عام گھوڑوں کی قسم کھا رہا؟ نہیں, ان گھوڑوں کی قسم کھا رہا خدا جو اس کی راہ میں اس کی دین کی بقا کے لیے دوڑائے جاتے ہیں اور ان کے دوڑنے سے چنگاریاں نکلتی ہیں. عجب بات یہ ہے, گھوڑے کی قسم اور ان کے ٹاپوں سے نکلنے والی چنگاریوں کی قسم. اب میں دو جملے عرض کر دوں, یہ زلجنا کے نام سے جو آپ گھوڑا پالتے ہیں درست ہے, حجر اسود کی طرح دیکھنے میں یہ عام گھوڑا ہے, یہ واقعی یہ گھوڑا ہے, مگر حقیقت میں آپ اگر اس کی حقیقت کو دیکھیں تو زیارت ناحیہ قدسیہ میں مفاتی کے حاشیے میں میرے آپ کے بارہویں امام نے زلجنا سے مخاطب ہو کر جو فرمایا, سلام ہو تجھ پر اے وہ وفادار گھوڑا, جب حرم میں آقا حسین کے یتیم بچوں کو شہادت کی خبر دینے والا کوئی نہ تھا, تو نے خبر دی. یہ میرے آپ کے بارہویں امام کا جملہ زیارت ناحیہ یہ قدسیہ. اب آپ غور کیجئے, اب اسی جملے کے بعد میں نے ایک عرض کیا آپ کی خدمت میں, میں نجف کا طالب علم, نجف میں ہزاروں علماء نے اپنی آنکھوں سے دیکھا, لاہور سے ایک مومن زلجنا لے کر آیا تھا, جب نجف پہنچا ہے واللہ العظیم آقا حسین کی قسم, جب وہ نجف لے کر آیا ہے تو آقا امیر المومنین کے صحن کے دروازے پر آ کے لیٹ گیا, اندر داخل نہیں ہوا, لیٹ گیا. اور کمنیس سوشلس دین کے نہ ماننے والے آگے اسی طرح سے اجتماع ہوا اور جا کے جب گھوڑے کو دیکھا تو یہ آنسو بہا رہا تھا, گھوڑا علی کے دروازے پر سر کو رکھ کر آنسو بہا رہا تھا, میرے عزیز یہ گھوڑا ہے مگر حسین چناس سے, یہ گھوڑا ہے مگر عطرت آل پاک کی محبت رکھتا ہے. زلجنا کے بارے میں لکھا ہے جب آقا حسین زین فرس سے زمین کربلا پر آئے تو اس نے سورہ والعادیات کی تفسیر لکھا ہے جب حضرت زمین پر آئے تو اب کوئی تھا نہیں, گھوڑے نے اپنے منہ سے حضرت کے جسم اقدس پر لگے ہوئے تیروں کو نکالنا شروع کیا, اس نے تیر نکالنا شروع کیا. جب ہر طرف سے زلجنا پر تیر لگے تو دیکھا آپ اس کی زندگی ختم ہو رہی ہے, فوراً زلجنا دوڑ کے خیمے کے دروازے پر آئے
آیا اور جیسے ہی خیمے کے دروازے پر آیا تو شہزادیاں باہر نکلی. جب شہزادی سکینہ باہر نکل کے زلجنا کے قدموں پر ہاتھ رکھ کے پوچھا میرا بابا کہاں ہے, تو ایک مرتبہ گھوڑے نے اس معصوم یتیم بچی کی صدا سنی, اپنے سر کو زمین پر ٹکرایا اور وہیں پر ختم ہوا. میرے عزیز, واقعی بعض اوقات ہم ان حقائق سے ہم صرف عقیدت میں آتے ہیں, مگر اگر دیپ میں جا کر دیکھیں تو ان کی ایک حقیقت ہے, ان کی ایک عظمت ہے, ان کی ایک جلالت ہے. تو آج بھی اگر زلجنا کے نام سے آپ گھوڑے کو پالتے ہیں تو اس میں ولایت و محبت حسینی اسی طرح سے ہے. آپ نے پاکستان میں کتنے ایسے, ایک رات ایک مومن بتا رہے تھے لاہور کے کہ انہوں نے زلجنا پالا تھا محرم میں, جب محرم آتا تھا وہ غذا نہیں کھاتا تھا, وہ پانی نہیں پیتا تھا. میرے عزیز, جب حیوان کو احساس مظلومیت آقا حسین ہو, اسی لیے تو روایت میں ہے کہ جب واقعی کربلا کے بعد میرے چوتھے امام جہاں کہیں سے گزرتے تھے درختوں سے آواز آتی تھی, سجاد خدا آپ کو صبر دے, اللہ اکبر, جمادات نباتات درخت تو آواز دے میرے چوتھے امام کو کہ خدا آپ کو صبر دے, مگر کوئی انسان آگے بڑھ کے زین العابدین کو تسلی دینے والا نہ تھا, کوئی انسان آگے بڑھ کے شہزادیوں کو تسلی دینے والا نہ تھا. آج اسی قافلے کا جو کربلا سے چلا ہے شام تک, اسی کے نام سے جلوس ہے, اور یہی جلوس آپ کی آزاداری کی بقا کی ضمانت بھی ہے اور مظلوم کی مظلومیت کی پرچار بھی ہے, اور اسی میں ہماری بقا ہے کہ ہم ان معصوم بچوں کو اسی طرح سے سردی میں گرمی میں روڈ پر لا کے بتا دیں, اس لیے کہ بچے اس موسم میں روڈ پر نکل کر یہ جوان ہو کے بڈھے ہونے تک اس واقعے کو نہیں بھول سکتے, ان کے ذہن پر نقش ہو جائے گا کہ ہم کس طرح سے منفی 30 منفی 20 مائنس 20 اور 30 میں کیوں روڈ پر نکلتے تھے. یہ آپ سے پوچھیں گے, یہ ماؤں کے دامن سے پکڑ کے پوچھیں گے ہم کیوں روڈ پر آئے ہیں, تو ماں ہے جو سمجھائے گی ہم اس لیے روڈ پر آئے ہیں کہ کوئی قافلہ تھا جو بہت لمبا روڈ طے کیا تھا, کربلا سے شام تک گیا تھا, اس قافلے میں 40 سے زیادہ معصوم بچے تھے, وہ معصوم بچے جن کے ہاتھ پسے پچھے بندھے ہوئے تھے, وہ پکڑ بھی نہیں سکتے تھے, چلتی ہوئی سوار سے جب گرتا تھا بچہ تو کوئی اٹھانے والا نہ تھا, میرے چوتھے امام دیکھ کے تڑپ جاتے تھے. جب شام پہنچے تو 46 بچوں میں سے صرف اور صرف 7 بچے رہ گئے تھے, زہرا مرضیہ کے معصوم بچے راستے میں چلتی ہوئی سواری سے گر گر کے شہید ہوئے ہیں. اللہ لعنت اللہ علی